अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों पे अपना फजल करे। नाज़रीन, आज है 21 सितंबर, कल 22 और फिर 23। ये 3 दिन नूर मुकद्दम केस के अंदर बड़ी अहमियत रखते हैं क्योंकि बहुत सी चीज़ों की शुरुआत होनी है। और आज जो पेशी थी अदालत में जाकर और असमत की ज़मानत की, जो ख्वाजा हारिस दलाइल मुकम्मल कर चुके थे और आज शाह खावर ने देने थे, तो इसमें बड़ी कुछ कन्फ्यूजन्स हैं जो कि मैं अभी क्लियर करता हूँ आपके साथ। कि एक तो जो पहले अदालत की मैं आपको बेसिक बात बता दूं कि जज साहब ने क्या कहा। और कासिम नवाज अब्बासी जो आज शाह खावर साहब पेश नहीं हुए क्योंकि वो सुप्रीम कोर्ट में थे, तो कासिम नवाज अब्बासी जो उनके वकील हैं जूनियर, उन्होंने कहा कि वो आज आए नहीं। जब अदालत ने पूछा तो मामला ये हुआ कि वो जो ख्वाजा हारिस के वकील हैं जो साथ उनके होते हैं टीम के, उन्होंने कहा कि आप 1 घंटे बाद की समाअत रख लें, 1 घंटे बाद वो फ्री होके आ जाएंगे। तो वकील जज साहब ने कहा कि ये किस तरह पॉसिबल है कि 1 घंटे बाद रख लें, 1 घंटे बाद तो चाय का वक्फा है, उसके बाद फिर हमारे और मसरूफियात हैं, तो ऐसा नहीं हो सकता। तो उन्होंने कहा आधे घंटे बाद रख लें क्योंकि जल्दी बहुत है ना। असल मसला ये है कि जल्दी बहुत है। जल्दी किस चीज़ की है कि असमत ने घर जाना है, ज़ाहिरी बात है, और घर जाके सफाई शफाई का भी काफ़ी काम है। और दूसरी बात ये कि कल 22 तारीख है चूँकि, और वो एक प्रोटेस्ट हो रहा है इस्लामाबाद में, और 23 तारीख को आपको पता ट्रायल शुरू हो रहा है। तो बड़े मामले हैं। और फिर एक और मामला है कि 22 तारीख को ही गालबन ये थेरेपी वर्क्स वालों की भी लगी हुई है डेट, वो जो ज़मानत मनसूखी की। तो बड़ा कुछ आगे पीछे है, तो इसलिए उनको जल्दी ये थी कि आज ही किसी तरीके से ज़मानत करवा ली जाए। तो जज साहब ने कहा कि नहीं, ऐसा पॉसिबल नहीं है, कल पे रख लेते हैं। तो उस कल पे रख लेते हैं पे कासिम नवाज अब्बासी ने कहा कि कल भी सुप्रीम कोर्ट में है शाह खावर साहब की, और वो मसरूफ़ है वहाँ पे। मैं आपको दिखा देता हूँ शेड्यूल उनका सुप्रीम कोर्ट का। तो उन्होंने कहा दिखाने की ज़रूरत नहीं है। तो उन्होंने कहा शाह खावर के जो साथी हैं कि भाई आप कल भी रहने दें, परसों भी रहने दें, और 24 पे कर लें। अब ये जो मैं बात समझाऊँ ना, ये क्यों उन्होंने कहा 24 पे कर लें, क्योंकि कल एक तो प्रोटेस्ट है 4 बजे से 7:30 बजे नूर मुकद्दम के लिए इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने, जहाँ पे आपने आना है, लाजमी कोशिश करनी है, पीसफुल प्रोटेस्ट है सपोर्ट करने के लिए। थैंक यू सो मच। और दूसरी बात ये कि कल ही जो मुझे जहाँ तक याद है थेरेपी वर्क्स वालों की भी वो ज़मानत मनसूखी की है, और इसका उससे कनेक्शन है क्योंकि फ़र्क पड़ता है प्रेसिडेंस का। और तीसरी बात ये कि 23 तारीख को ट्रायल शुरू हो रहा है। अब ट्रायल के अंदर मुल्ज़मान अदालत जेल से आएँ, समझ रहे हैं मेरी बात, या फिर घर से तैयार श्यार होके आए मेकअप शेकअप करके, असमत आदम आप समझ सकते हैं, और जाकर, तो बड़ा फ़र्क होता है चीज़ों का, बड़ा बंदा मैनेज कर लेता मामला। तो ज़ाहिरी बात है को शाह खावर साहब और उनके वकीलों की कोशिश है कि एटलीस्ट, क्योंकि बीच में कोई थोड़ा सा हमको चांस तो होगा, ज़ाहिरी बात है कि मे भी ज़मानत हो जाए मंजूर, तो इसलिए उन्होंने कोशिश की कि इसको 24 तक किसी तरीके से डिले करवा लिया जाए। जेल में तो बैठेंगे तो बैठे रहें, बाद में देखी जाएगी क्या होगा। तो उन्होंने कहा कि 24 को कर लें, लेकिन जज साहब ने कहा नहीं नहीं, ये ज़मानत का केस है, ये तो एक पेशी पे हो जाता है, और ये ऑलरेडी 4-5 पेशियाँ हो चुकी हैं, और उनके मैं 3 दिन दलाइल सुन चुका हूँ ख्वाजा हारिस के, आज आपकी 2 दिन डिले हो चुके हैं। तो ये कोई अपील का केस नहीं है ना ही, और ऑब्वियसली कोई ट्रायल नहीं है। तो इससे मैं एक बात उनके जज साहब के रिमार्क्स से एक बात समझाऊँ कि मतलब ये होता है कि जो ट्रायल का केस है, जिस तरह ज़ाहिर दरिंदे का, जिसको फांसी पे हम समझते हैं कि लटका देना चाहिए खंबे पे, वो वेट कर सकता है, मतलब वो डिले हो सकता है। उस केस को डिले कर लिया जाए तो कोई हर्ज नहीं, क्योंकि उसमें सजा जजा का मामला है। लेकिन जो ज़मानत का है वो जल्दी करना चाहिए। तो जज साहब ने कहा नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, वेट तो हम नहीं करेंगे, इसका तो मतलब आपने जो बात करनी करें, और उसके बाद ख्वाजा हारिस ने उसका जवाब देना है, आपकी बात का वो दें, और बस दैट्स इट। तो कल आप आएँ और कल आके तो इसका जवाब दें। और कल का उन्होंने 11:15 का टाइम दे दिया, 22 तारीख का। और मुझे उम्मीद है कि कोशिश ये वकीलों की उनकी भी होगी ख्वाजा हारिस की कि जल्दी से जल्दी करें, और मे भी कल इसका फ़ैसला आ जाए रात तक, मे भी, मुझे जो लग रहा है। और अब मुझे फ़ैसला भी जो लग रहा है वो आपको भी वही लग रहा होगा कि क्या आएगा। ये तो खैर जज साहब बेहतर जानते हैं, उन्होंने भी दलाइल सुनने हैं उनके। लेकिन मुझे जो, क्योंकि इतनी यहाँ पे इस टाइम पेशियाँ और केस और सारा कुछ एडजस्ट हो चुका है, 21, 22, 23, और रोज़ ही कुछ ना कुछ, तो मुझे यहाँ तक याद है तो 22 तारीख को थेरेपी वर्क्स वालों की जो ज़मानत मनसूखी की डेट शौकत मुकद्दम साहब ने दरख्वास्त दी थी ज़मानत मनसूख करने की, वो डेट भी 22 तारीख की दी थी अदालत ने। और यही जस्टिस आमिर फ़ारूक भी सुन रहे थे उसको, तो उस पर कहा गया था कि आप इसको इकट्ठा कर लें, तो उन्होंने कहा था इकट्ठा नहीं हो सकता, ये अलग अलग केस है। तो अब कल उन्होंने 22 को शाह खावर के दलाइल सुनने जाकर और असमत की,
ضمانت کے بارے میں, اور کل ہی غالباً تھیراپی ورکس والوں کی بھی منسوخی کا ہے. اور ان کا کنیکشن آپس میں کیسے, کنیکشن ایسے ہے کہ اگر یہ جج صاحب یہ عصمت کی لیٹ سپوز ضمانت منظور کر لیتے ہیں اور وہ پھر تھیراپی ورکس کی جو منسوخی کی درخواست ہے اس کی ویلیو ختم ہو جائے گی, کیونکہ یہ نہیں جج صاحب کے پاس ہے. اور پھر اگر ایک لڑکا جو جس نے قتل کیا اس کی والد یا والدہ جو کہ ڈائریکٹ سہولت کار ہیں, فون ان کے کال ریکارڈ اتنا, اگر ان کی ضمانت ہو جاتی پھر تھیراپی ورکس کو کیسے روکیں گے؟ اور اگر ان کی منظور مطلب ان کی ضمانت منظور نہیں ہوتی تو پھر ایک چیز اور ہے. اور دوسری بات یہ کہ کل کا دن ویسے بہت اہم ہے. کل صبح اب یہ 11:45 انہوں نے ٹائم دیا اس کا اور ضمانت کا, میں بھی کل شام تک فیصلہ بھی آ جائے, کیونکہ انہوں نے کہا یہ تو 15 منٹ کا کام ہے, جج صاحب نے بھی کہا. تو کل 4 بجے 4:30 بجے پریس کلب اسلام آباد پریس کلب کے سامنے پیسفل پروٹیسٹ ہے نور مقدم کے لیے. ان کی فیملی اور فرینڈز آئیں گے اور کافی لوگ آئیں گے, کیونکہ اب کافی کوشش کی گئی ہے اس بات کو پھیلانے کے لیے, اور مجھے امید ہے اب کافی لوگ آئیں گے اور پیسفل پروٹیسٹ ہوگا. تو ریکویسٹ یہ ہے کہ ماسک پہن کے آئیں اور کینڈلز بھی لے کے آئیں, یہ فیملی کی طرف سے ریکویسٹ ہے. تو یہ جو پروٹیسٹ ہے یہ بھی کل ہے, اور کل ہی اب وہ شاہ خاور کے دلائل بھی مکمل ہو جائیں گے اور کل فیصلہ بھی آ سکتا ہے, کیونکہ وہ ضمانت کا فیصلہ تو جج صاحب کے مطابق وہ ایک دن میں, اور عموماً ہوتا بھی ایسے ہی, آپ کو پتا کہ ضمانت کی اتنی لمبی نہیں چلتی, کیس چلتے ہیں, اپیلیں چلتی ہیں, ٹرائل چلتے ہیں, ضمانت پھٹافٹ ہو جاتا ہے. اور کل ہی تھیراپی ورکس کا بھی ہو سکتا ہے. اور 23 تاریخ کو پھر آگے 23 تاریخ کو مین ٹرائل شروع ہونا ہے, جہاں پہ چلان کی کاپیاں پیش کی جائیں گی اور یہ سارا معاملہ سٹارٹ ہوگا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ٹرائل جو مین ٹرائل ہے اس سے پہلے ضمانت ہونا کسی صورت بھی اچھی بات نہیں ہے, ایک اپنی رائے ہے اور وہ کیس کے لیے بالکل ٹھیک نہیں ہے. اور اسی لیے یہ 2-3 باتیں ہی ہیں جو سارا مقدم کی بھی کل ویڈیو آئی, اور یہ ساری باتیں ہیں کہ ان کی فیملی چاہتی ہے ایک تو سپیڈی ٹرائل, ان کی ریکویسٹ ہے, اور اتنی پڑھے لکھے اور امبیسڈر ریٹائرڈ ہونے کے باوجود ان کو ریکویسٹیں کرنی پڑ رہی ہیں, پروٹیسٹ کرنا پڑ رہا ہے, تو عام آدمی کا پھر آپ دیکھیں کیا حال ہوگا. دوسرا وہ یہ کہتے ہیں کہ ظاہر کے جو امی ابو ہیں اور تھیراپی ورکس والے ہیں ان کو نہیں چھوٹنا چاہیے, کیونکہ یہ سہولت کار ہیں, یہ ان کے ماں باپ کا موقف ہے, نور مقدم کے بہن بھائیوں کا بھی, اور مطلب پیرنٹس کا اور سب کا, اور یہ اسی لیے انہوں نے تھیراپی ورکس کے خلاف بھی درخواست دی. اب معاملہ یہ ہے کہ یہ ایک چلان جو آیا اس کے اندر کال ریکارڈز کا کافی ڈیٹا ہے. اس کے اندر ایک کال ریکارڈ ہے کہ 1 بجے سے 2:30 بجے کے درمیان ذاکر کی ظاہر سے بھی بات ہوتی ہے, عصمت کی بھی ہوتی ہے, اور جو سب سے ضروری چیز اس میں مجھے لگتی ہے وہ ذاکر کی شوکت مقدم صاحب یعنی ان سے بھی بات ہوتی ہے. تو اب باتوں کا تو پتہ نہیں ہے کیا ہے, لیکن اب یہ جو باتیں ہیں یہ کالیں ہیں یہ بڑا میٹر کرتی ہیں کیس کے اوپر کہ کیا بات ہوئی. اب ہمارے پاس اتنے سسٹم نہیں ہے کہ وہ کال ریکارڈنگ کے بغیر ان کی ٹرانسکرپٹ نکل آئے, اور اسی چیز کو یوز کر رہے ہیں خواجہ حارث. اب یہ جو جسٹس عامر فروق ہیں یہ فیصلہ کیا کرتے ہیں یہ ان کی مرضی ہے, اور یہ جسٹس ہیں یہ بہتر سمجھ سکتے ہیں. ہم تو صرف ایک رپورٹ بتا رہے ہیں آپ کو کہ یہ معاملہ ہے. لیکن ایک جو ضروری میں چیز سمجھتا ہوں کہ ہمارے ملک کے اندر ٹھیک ہے ناانصافی نہیں ہونی چاہیے, شک کی بنیاد پہ ضمانت بھی مل جاتی ہے, شک کی بنیاد پہ. شک سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جو شک خواجہ حارث نے بھونڈا قسم کا وہ ڈالا تھا نا کہ وہ کیا کہ ادھر سے فون کیا گیا اور ادھر فون کیا گیا, تو کیا پتہ ادھر ظاہر تھا ادھر ذاکر تھا, کیا پتہ کوئی جانور ہو. تو یہ عجیب قسم کا شک. اور دوسرا ضمانت بڑی جلدی منظور ہوتی ہے اور ٹرائل سالوں لٹک جاتا ہے, اور حالانکہ ضمانت پہ جو بندہ ہے وہ تو ملزم کی بات ہو رہی ہے نا, اور ٹرائل جس کا اور جس کو سزا ملنی ہے قاتل کی, اور وہ انصاف. اب دیکھیں آج شاہ خاور بھی نہیں تھے آئے اور خواجہ حارث بھی نہیں تھے آئے, لیکن شوکت مقدم صاحب آئے تھے. یہ بات میں بار بار اس لیے کرتا ہوں کہ شوکت مقدم صاحب کو دیکھا جائے تو ڈیلی عدالت کے چکر لگانے پڑتے ہیں, اور کیا ہے ایک صرف یہ کہ میری بیٹی کا مرڈر ہو گیا مجھے انصاف چاہیے, تو یہ بڑی تکلیف دہ بات ہے, نہایت تکلیف دہ بات ہے. تو اس میں سب سے پہلے باتیں اور بھی کچھ ہیں, ویڈیو لمبی ہو رہی ہے, میں آپ کو صرف یہ کہوں گا کہ باقی باتیں میں اگلی ویڈیو میں کروں گا آج کے حوالے سے اور کل کے حوالے سے. لیکن شوکت مقدم صاحب نے اب جو ان کی فیملی نے اپیل کی ہے کل 22 تاریخ کی, ان کو سپورٹ کریں کائنڈلی, اور اسلام آباد پریس کلب کے سامنے آئیں. اور کل کا دن بہت اہم ہے کیونکہ صبح پیشی بھی ہے, ایک نہیں بلکہ 2 ہو سکتی ہیں آئی تھنک, اور پھر پرسوں بھی ہے, اور یہ بڑا میٹر کرتا ہے ٹرائل سے پہلے, یہ میں بار بار کہہ رہا ہوں. اور تیسری بات, یہ نیچے نمبر دیا گیا, یہ واٹس ایپ نمبر ہے 001 لگا کے آگے US نمبر ہے, اس پہ اس کو سیو کریں, اس پہ واٹس ایپ پہ اپنے ویڈیو کلپس 10-20-30 سیکنڈ کے بنا کے بھیجیں نور مقدم کی سپورٹ میں. اور جو پردہ کا معاملہ ہے, جن کو پردہ کرنا ہے لڑکی عورتوں کو, وہ اس طرح کسی دوسری طرف موبائل رکھ کے یا نور مقدم کی فوٹو پہ رکھ کے یا جسٹس فار نور لکھ کے اس پہ رکھ کے تو ویڈیو بنا دیں, تو کسی بھی طرف
اور یہ ویڈیوز بھیجیں اور میری ویڈیو کو بھی کائنڈلی شیئر کیجیے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ عوام تک پہنچے. مجھے اجازت دیجیے گا نیکسٹ ویڈیو تک. اللہ تعالیٰ آپ سب پہ اپنا فضل کرے. اور ہاں ڈرامہ _ حقیقت یہ انسٹاگرام کا آئی ڈی ہے میرا, یہاں پہ آپ میسج کر سکتے ہیں. مجھے نیکسٹ ویڈیو تک اجازت دیجیے گا. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ.